حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی نہیں۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم حسین منی وانا من حسین۔ حسین سا فاؤز باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کہ جی نیوز پر عظیم پروگرام حسین سا کوئی نہیں۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد عمر فاروق خان، کھچی گلوی۔ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد ناداد دست در دست یزید، حقا کے بنائے لا الہ است حسین۔ احباب ذوالقار، جس طرح آپ کو معلوم ہے محرم الحرام کے ایام جاری و ساری ہیں۔ جی ناظرین، آج ہم نے بات کرنی ہے امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے متعلق، جیسے کہ ہمارے پروگرام کا عنوان ہے حسین سا کوئی نہیں۔ اس حسین علیہ السلام سا کون ہو سکتا ہے جس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہو کہ حسین و منی و انا من الحسین، کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ اس حسین جیسا کون ہو سکتا ہے جس حسین علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھوں پر سواری کی ہو؟ اس حسین جیسا کون ہو سکتا ہے جس حسین علیہ السلام نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولدائی کی زلفوں کو پکڑ کر کندھوں پر سواری کی ہو؟ اس حسین علیہ السلام سا کون ہو سکتا ہے جس حسین نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لعاب دہن پیا ہو؟ اس حسین سا کون ہو سکتا ہے جو حسین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے پر کھیلتا رہا ہو؟ اس حسین سا کون ہو سکتا ہے جو حسین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا نماز پڑھا رہے ہوں، سر سجدے میں ہو اور مہر نبوت پر امام علی مقام امام حسین علیہ السلام سوار ہو جائیں تو میرے آقا اپنا سجدہ لمبا کر دیں؟ اس حسین سا کون ہو سکتا ہے؟ تو واقعی حسین سا کوئی نہیں، زمین و آسمان میں حسین سا کوئی نہیں، خدا کے اس جہان میں حسین سا کوئی نہیں۔ تو احباب ذوالقار، محرم الحرام کے یہ دن جاری و ساری ہیں۔ یہی آج کی تاریخ تھی جب 9 محرم الحرام کو رات عشاء کی نماز کے بعد میرے امام علی مقام نے امام حسین علیہ السلام نے اپنے بیٹا محمد علی اکبر کو بلایا اور بلا کر کہا، اے علی اکبر، ایسے کرو کہ تمام جتنے میرے رفقا ہیں خیموں سے میرے پاس بلایا جائے۔ تو جب تمام رفقا کو امام علی مقام کے خیمہ میں بلایا گیا تو وہاں پر بٹھایا گیا، امام علی مقام نے اپنی گفتگو کچھ یوں آغاز کیا، میرے امام نے فرمایا کہ آج تک آپ میرے ساتھ رہے، آپ لوگوں نے کربلا کی تپتی ریت کی اور دھوپ بھی برداشت کی اور آپ نے بھوک اور پیاس بھی برداشت کی، آج میں حسین آپ سب سے مخاطب ہوں اور آپ سے کہتا ہوں کہ آپ چلے جائیں، اپنے اپنے گھروں میں چلے جائیں، اپنی فیملیوں میں چلے جائیں، لہذا میں حسین آیا ہوں اور اپنے نانا کے مشن کو آگے لے کر چلوں گا۔ میرے امام علی مقام نے فرمایا کہ حسین علیہ، میرے امام علی مقام امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حسین جس مشن کے لیے آیا ہے، جس کی بشارت اس کے نانا نے دی تھی، وہ انشاءاللہ مکمل کر کے حسین یہاں سے اسلام کو زندہ کر کے جائے گا۔ جیسے کہتے ہیں کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ تو سامعین و حاضرین و ناظرین، تو جو فرمائیے گا کہ یہاں پر حسین علیہ السلام نے تمام رفقا کو فرمایا کہ آپ اپنے اپنے گھروں میں چلے جائیں۔ میرے امام علی مقام نے اسی رات، آج 9 محرم الحرام ہے، اسی رات فرمایا کہ اے علی اکبر، جی ابا جی، فرمایا کہ چراغ گل کر دو، چراغ کو بند کر دو، اندھیرا کر دو، تو اگر کوئی اٹھ کر جانا چاہے تو وہ شرمندہ نہ ہو۔ تو کے جی نیوز کے ناظرین ویورز، دیکھیے گا کہ اندھیرا ہو گیا،
چراغ بند ہو گیا. امام علیہ السلام نے فرمایا کہ جو جانا جاتا ہے وہ چلا جائے, کیونکہ آج تک آپ نے بھوک پیاس برداشت کی اور کل کا جو معاملہ ہے, یہاں پر بچے یتیم ہوں گے, یہاں پر عورتیں بیوہ ہو جائیں گی, تو میں آپ سب کو اجازت دیتا ہوں کہ آپ اپنے اپنے گھروں میں چلے جائیں. تھوڑی دیر کے بعد جب چراغ میرے آقا حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ اے علی اکبر اب چراغ جلائیں, تو ناظرین جب چراغ چلایا گیا کیا دیکھتے ہیں کہ سارے رفقا اپنے ہاتھ جوڑ کر گردن کو نیچے کر کر بیٹھے ہیں اور کہتے ہیں اے امام علی مقام ہم آپ کو چھوڑ کے کیسے چلے جائیں, ہم قیامت والے دن آپ کے نانا کو کیسے جواب دیں گے, آپ کے اس نانا کو کیسے جواب دیں گے جن کے ایک اشارے سے جنت مل جاتی ہے, جن کے ایک اشارے سے ہمیں جو ہے آب کوثر مل جائے گا, جن کے ایک کاغذ کے اوراق ورقہ رکھنے سے ہم کو ہمارا پلڑا بھاری ہو جائے گا. امام علی مقام سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر ہم آج چلے جائیں تو ہم کل پھر آپ کے نانا کو کیا جواب دیں گے. تو ناظرین وہ شاعر پنجابی میں کہہ گیا کہ جگر یار دے نام دا ملے میڑا چولی پا لیے تھلے سٹیے نا, جگر یار دے نام دی ملے سولی چوٹا چوٹ لیے پیچھے ہٹیے نا. ناظرین ایک طرف حسین علیہ السلام اور آپ کے رفقا ہیں اور ایک طرف یزیدی ہیں, ایک طرف چند چھوٹا سا قافلہ ہے جس میں علی اصغر بھی ہیں, جس میں علی اکبر بھی ہیں, جس میں عورتیں پردہ عورتیں بھی ہیں, اور ایک طرف وہ یزیدی لشکر ہے جو شراب کے ساتھ دھند ہے, جو شراب بھی پیتے ہیں اور معاذ اللہ امام علی مقام کے ساتھ مقابلے کی باتیں بھی کرتے ہیں. تو احباب ذوالقار آج کے لیے بس یہی پیغام ہے کہ ہمیں امام علی مقام علیہ السلام کے مشن پر چلنا ہے, ہمیں امام علی مقام کے اس مشن پر چلنا ہے جو مشن میرے امام علی مقام نے ہم سب کو کر کے دکھایا ہے. فرمایا کہ میں اپنا وہ ہاتھ جو میرے نانا حضور کی زلفوں سے لگا, وہ ہاتھ جو نانا کے سینے سے لگا, وہ ہاتھ جس کو خود امام الانبیاء چومتے رہے, وہ میں یزید پلید کے ہاتھ میں نہیں دوں گا. حباب ذوالقار آج کی تاریخ نو محرم الحرام کے لیے آج کا ہمارا یہی پیغام ہے. تو آپ سب دیکھنے والوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ بھی امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے مشن پر چلیں, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کا پرچار کریں, کیونکہ یہ سب کچھ اگر ملا ہے تو حسین علیہ السلام کی اس عظیم قربانی کے بعد ہمیں ملا ہے. یہ سب کچھ آج ہم کھلے عام اذانیں پڑھ رہے ہیں, نمازیں پڑھ رہے ہیں, اس سب چیز کا جو معاملہ ہے, جو کامیابی ملی ہے, وہ امام علی مقام علیہ السلام امام حسین علیہ السلام کی قربانی کی وجہ سے ملی ہے. تو ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ہم دین اسلام کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیں اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو دین کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں, دوستوں احبابوں تک پیغام حسینی پہنچائیں. تو آپ ہمارے کے جی نیوز کے اس پیغام کو امام حسین علیہ السلام کے اس عظیم مشن کو جو ہم نے آج آغاز کیا ہے, تو حسین سا کوئی نہیں, زیادہ شیئر کریں, لائک کریں, اور ہمیشہ کی طرح کے جی نیوز کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کیجئے گا. محمد عمر فاروق خان کچی گولوی کو اجازت دیجئے, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. ہمیشہ دیکھیے کے جی نیوز, آپ سب کی آواز.